العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الغصب والعارية. الفصل الأول. عن سعيد بن زيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخذ شبرا من الأرض ظلما فإنه يطوقه يوم القيامة من 7 أراضين. متفق عليه. باب الغصب والعاریت. یہ مشکات شریف کا غصب کا بیان اور عاریت کا بیان چل رہا ہے. غصب کسی سے اس کا مال زبردستی ظلم کرتے ہوئے چھین لینا غصب کہلاتا ہے. اور عاریت کسی سے کوئی سامان نفع اٹھانے کے لیے لے لیا جائے، ملکیت اسی کی رہے جس سے مانگا ہے، تو یہ عاریت ہے. غصب اور عاریت کے سلسلے میں حدیثیں آ رہی ہیں. الفصل الاول. پہلی فصل. عن سعید بن زید قال. حضرت سعید بن زید سے منقول ہے، کہا ہے انہوں نے، یعنی کہتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، من اخذ شبرا، جس نے ایک بالشت لے لیا. ایک بالشت مبہم ہے، اس کی وضاحت ہے من سے، من بیانیہ سے. من الارض، زمین کا ایک بالشت لے لیا، قبضہ کر لیا، پیسہ دے کر نہیں، ظلماً، زبردستی قبضہ کر لیا، لے لیا، دیوار اٹھوا لی اپنی. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں یہاں ظلم کر لو، لیکن مرنا ہے. مرنے کے بعد قیامت کے دن جب فیصلہ ہوگا تو اس دن اس کی سزا یہ ملے گی کہ فَإِنَّهُ يُطَوَّقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. تو شان یہ ہے، فَإِنَّهُ وہ ضمیر شان ہے، تو شان یہ ہے کہ اس کو طوق پہنایا جائے گا روز قیامت، قیامت کے دن 7 زمینوں کا. من 7 ارضین. ایک بالشت لیا ہے تو ایک بالشت اسی زمین کا نہیں بلکہ اور جو 6 زمینیں ہیں ملا کر 7 زمینوں کا ایک بالشت والا حصہ اس کو طوق پہنا کر گلے میں ڈال دیا جائے گا. علامہ بغوی کہتے ہیں کہ اس کی تفسیر یہ ہے کہ 7 زمین میں اس کو دھسا دیا جائے گا تو گلے کی مانند وہ ہو جائے گا. تو شرح السنہ میں طوق ڈالنے کا مطلب علامہ بغوی نے دھسانے سے لیا ہے. تو یہ غصب کرنے کی وعید ہے. اس سے پتہ چلا کہ جس امر پر منع کرنے کے بعد وعید بھی ہو تو وہ گناہ کبیرہ ہوتا ہے. وعن ابن عمر قال. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا يحلبن احد ماشیۃ امرئ، کوئی بھی آدمی دوسرے کے جانور کا دودھ نہ دوہے. دیکھا کہ بھینس ادھر پھر رہی ہے
बुलाया उसको, चारा दिया और दूध देना चालू कर दिया। ला यहलिबन्ना, हरगिज ना दुहे कोई भी आदमी दूसरे आदमी के जानवर का दूध, बगैर इज़्निही, विदाउट ओनर्स परमिशन, बगैर मालिक की इजाजत के दूध ना दुहे। वो इजाजत दे रहा है तो इसका मतलब है कि दूध उसका है, अपना माल वो गिफ्ट कर रहा है, हदिया दे रहा है। ला युहिब्बु अहदुकुम, अब उसको समझा रहे हैं कि जानवर है, दूध ले लोगे तो जानवर भले से है, जानवर भी उसका ममलूक है, उसकी मिल्कियत में है, उसका दूध भी उसकी मिल्कियत है। दूसरी चीज से मिसाल दे रहे हैं, अयुहिब्बु अहदुकुम, क्या तुम में से कोई ये चाहता है, अयुता मशरूबतहु, कि उसके खजाने के गोदाम में आया जाए, जहां पे खजाना रखा है, कोई कमरा है, कमरे में आया जाए। फतुक्सरु खिजानतुहु, तो उसके गोदाम को, ताले को तोड़ दिया जाए, तोड़ करके जो अंदर सामान है वो उठा ले जाया जाए। फयुनशलु ताअमुहु, तो अंदर गल्ला है तो 10-12 बोरे गल्ले उठा ले जाए। क्या कोई ऐसा पसंद करता है? नहीं पसंद करता। तो कह रहे जैसे ये माल है इसको चोरी करना कहते हैं, ऐसे वो भी चोरी कहलाएगी। व इन्नमा यखजुरु लहुम ज़ुरूउ मवाशिहिम अतइमातिहिम, तो बस इन लोगों के लिए जानवरों के थन हिफाजत करते हैं, गोदाम की तरह हैं, उनके मतउमात के लिए, उनके खाने पीने की चीज के लिए, दूध के लिए वो ज़रूर थन क्या है, वो गोदाम की तरह, बॉक्स की तरह हैं, महफूज छोटे से रूम की तरह हैं। तो उसको दुआ तो गोया कि चोरी किया, और चोरी क्या कह रहे कि तोड़ करके दिन दहाड़े किया तो ये डकैती हो गई, इससे मना किया जा रहा है। जैसे अभी पास कर दिया है, पास होने वाला है कि 1 किलोमीटर 1000 मीटर का अब नहीं होगा, बल्कि अब 1 किलोमीटर 600 मीटर का होगा। तो इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा होगा कि जो गाड़ी 1 लीटर पेट्रोल में चलती है 20 किलोमीटर, तो अब 1 लीटर पेट्रोल में चलेगी 35 किलोमीटर। तो ये क्या है? ये धोखा दे रहे हैं और लोगों को समझा रहे हैं अरे किलोमीटर बढ़ गया, तो किलोमीटर बढ़ गया, दोनों एक जैसी चीज है। आपने जो है 20 किलोमीटर का नाम रख दिया है 35 किलोमीटर। तो ऐसे ही ये भी क्या है, गोदाम है, इसका नाम थन रख दिया गया है। तो गोदाम दोनों बराबर है, धोखे से काम नहीं चलेगा। और जैसे ये चीज गलत है ऐसे वो चीज भी गलत कहलाएगी, गोदाम दोनों है। रवाहु मुस्लिमुन, इमाम मुस्लिम ने नकल किया है। वअन अनस क़ाल, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से मनक़ूल है, कहते हैं कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंद बअद निसाइही, इस हदीस शरीफ में एक वाक़ये का जिक्र है कि आप अपनी किसी ज़ौजे मुतहरा के पास थे और मुहद्दिसीन ने, शारिहीन ने हज़रत आयशा का नाम बतलाया है रज़ियल्लाहु अन्हा। फ़अरसलत इहदा उम्महातिल मुमिनीन, आप घर में थे हज़रत आयशा के, तो भेजा उम्महातुल मुमिनीन में से एक ज़ौजा ने, एक माँ ने, उम्मुल मुमिनीन ने
बिसहफतिन, एक बर्तन, एक रिकाबी, एक प्लेट, सहफतुन भेजा। तो इसको भी शारहीन ने तय किया कि हजरत ज़ैनब है। बाद लोग हजरत सफ़िया का नाम बतलाते हैं। कोई भी एक याद कर ले, नहीं तो कोई नहीं याद रहेगा। हजरत ज़ैनब ने मान लिया भेजा हजरत आयशा के घर एक प्लेट, फीहा ताआमुन, जिसमें कोई खाने की चीज थी। तो खाना आएगा, भेजा, आया, तो अब मोहब्बत ज्यादा मालूम होगी हुजूर की हजरत ज़ैनब से, हजरत ज़ैनब की हुजूर से। तो इससे हजरत आयशा का घर है, तो वो गैरत उनको आ गई, मुझसे ज्यादा किसी और को चाहने लगे अल्लाह के रसूल, या कोई और चाहने लगी मुझसे ज्यादा। फज़रबतिल्लती अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी बैतिहा, तो उस ज़ौजा ने जिसके घर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे, यदल खादिमी, खादिम के हाथ को मार दिया, गिर गया। ज़रबत अल्लती अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी बैतिहा यदल खादिमी, खादिम के हाथ पर उस खातून ज़ौजा हजरत आयशा सिद्दीक़ा ने मार दिया जिसके घर में आप थे। तो अब कुछ था खाना, तो जाहिर सी बात है उसमें रहेगा थोड़ी। फसक़तत अस्सहफ़तु, तो वो प्लेट गिर गया जमीन पर, और गिर गया तो बचा नहीं, खाना भी गिर गया और प्लेट भी चूरा चूरा, टुकड़े टुकड़े हो गया। फन फलक़त, तो उसके टुकड़े हो गए प्लेट की, खाना भी टुकड़े टुकड़े इधर उधर हो गया और प्लेट भी। अब देखिए अल्लाह के रसूल की सुन्नत, फजमा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिलक अस्सहफती, अल्लाह के रसूल ने यहाँ अपनी सुन्नत ये पेश की कि आपने गुस्से के या गैरत के मौके पर डांटना नहीं चालू कर दिया कि वो भी गुस्सा हो, ये भी गुस्सा, अल्लाह के रसूल भी गुस्सा हो, ऐसा नहीं। आपने एक आम आदमी की तरह आप नीचे उतरे, उसकी तरफ गए जहाँ टुकड़े थे, और उठा उठा के रखने लगे, जमा करने लगे। फजमा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हुजूर ने जमा किया प्लेट के टुकड़े। मिट्टी के बर्तन उस जमाने में होते थे, गालिब गुमान ही है कि मिट्टी का बर्तन रहा होगा। सुम्मा जअल यजमअ फीहा अत्तआम, फिर जो भी हिस्सा थोड़ा गहरा था उसमें वो खाना, ज़्यादा गालिब गुमान है कि वो सयाल नहीं था, इसीलिए आप जमा करने लगी। अल्लज़ी काना फी अस्सहफ़ती, जो प्लेट में था। व यक़ूलु, और आप खुद ही जो है गुस्से को कम करने और गुस्से की वजह, हाथ लगने और टूटने की वजह खुद ही बयान करने लगे। गारत उम्मुकुम, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई। गारा या गारू गैरतन बाब समिया, कि मुझसे ज़्यादा किसी और को मोहब्बत। सुम्मा हबसल खादिमा, फिर हुजूर ने कहा अभी रुको, जाना मत, दौड़ के भाग गया कि खाना गिरा दिया, रुको। और ये खादिमा थी। हत्ता उतिया बिसहफ़तिन मिन इंदिल्लती हुआ फी बैतिहा, यहाँ तक कि दूसरा बर्तन लाया गया उन बीवी के पास से जिसके घर में आप थे, यानी हजरत आयशा के घर में से दूसरा बर्तन लाया गया। और ये तो खाना जो टूटा टूटा बर्तन था उसमें रख लिया। अब ये जरूरी नहीं कि अपने ज़माने की तरह छोटा मोटा हो, ऐसे बड़ा रहा होगा, तो बहुत सारे टुकड़े बच्चे उसमें रख लिया, और वो बर्तन उनको दे दिया, खादिम को ले जाके दिया हो। फदफ़अ अस्सहफ़त अस्सहीहता, तो आपने दे दिया दुरुस्त बर्तन। इलल्लती कुसिरत सहफ़तुहा, हज़रत ज़ैनब को
جن کا برتن پلیٹ ٹوٹ گیا تھا، وہ امسک المکسورۃ، اور ٹوٹا ہوا یہی روک لیا، فی بیت التی کسرت، اس زوجہ کے گھر میں جنہوں نے توڑ دیا تھا۔ رواہ البخاری، امام بخاری نے اس کو نقل کیا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ نے بتلا دیا کہ غیرت آ سکتی ہے، اور اس غیرت میں جو ہے وہ معذور ہے وہ خاتون، اور یہ جو ٹوٹنا ہے تو پلیٹ ہے، ان کا پلیٹ ہے، اس کا عوض دے دینا چاہیے، تو اس لیے اس کا عوض انہیں کے گھر سے دلا دیا جن سے ٹوٹا تھا۔ اور آپ کے اس فعل سے کہ خود اٹھے، سید الانبیاء ہیں، بعد از خدا بزرگ تو ایک قصہ مختصر، لیکن آپ نے خود اٹھانا چالو کر دیا، یہ آپ کے حد درد تواضع ہے۔ وعن عبد اللہ بن یزید عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عبداللہ بن یزید رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں انہ نہى عن النہبۃ والمثلۃ، کہ حضور نے منع کیا لوٹ مار کرنے سے اور مثلا کرنے سے۔ رواہ البخاری کو، کسی کا سامان ہے، ملکیت ہے، اس کو چپکے سے لینا چوری ہے، اور زبردستی لے لینا لوٹ مار کرنا غصب ہے، اس سے آپ نے منع فرمایا۔ اور مثلا ناک کان کاٹ کر کسی کی ہیئت اور شکل بگاڑ دینا مثلا کہلاتا ہے، یہ تغییر خلق اللہ میں داخل ہے، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے۔ وعن جابر، حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، قال انکسفت الشمس فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سورج گرہن ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، یوم مات ابراہیم، جس دن ابراہیم کا انتقال ہوا، فرزند رسول، ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فصلی بالناس، تو آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی، 6 رکعات، 6 رکوع کے ساتھ، ب4 سجدات، 4 سجدوں کے ساتھ۔ شوافع کا اس پر عمل ہے کہ رکوع زیادہ رہیں گے، پھر بھی ان کے عمل ہے کہ رکوع 2 رہیں گے، لیکن حنفیہ کہتے ہیں کہ رکوع لمبا تھا، اسی لیے لوگوں کو بہت سارا رکوع دکھا، پتہ چلا، وہ ڈھونڈ دیکھ رہے تھے تو دیکھے پھر رکوع میں چلے گئے، پیچھے والے سمجھ رہے 2 رکوع ہوا، پھر 3 رکوع ہوا، پھر 4 رکوع ہوا، یہ توجیہ کرتے ہیں۔ فانصرف، تو آپ واپس ہوئے، یعنی نماز مکمل کی، وقد آزت الشمس، جبکہ سورج پھر سے نمودار ہو چکا تھا، آز یعیز ایضا، لوٹنا۔ وقال ما من شیء توعدونہ، اور اللہ کے رسول نے فرمایا جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے اس میں خاص طور پہ جنت و دوزخ ہے، الا قد رأیتہ فی صلاتی، مگر یہ کہ وہ سب میں نے دیکھ لیا اپنی اس نماز میں، حاضری، نماز پڑھتے پڑھتے اللہ نے مجھ کو دکھایا۔ چنانچہ لقد جیء بالنار، دوزخ میرے سامنے لائی گئی، دوزخ میرے سامنے لائی گئی تو اس کی گرمی، ڈر گیا، میں پیچھے ہٹ گیا۔ وذلک حین رأیتمونی، اور یہ اس وقت ہوا جب تم لوگ مجھے دیکھ رہے تھے، تأخرت، میں پیچھے ہٹا تھا، تو اس گرمی کی وجہ سے میں پیچھے ہٹا تھا۔ مخافۃ ان یصیبنی من لفحھا، اس ڈر سے کہ کہیں پہنچ نہ جائے جہنم کی لپٹ۔ وحتی رأیت فیہا صاحب المحجن، اور میں نے دیکھا تھا جہنم میں خمدار لکڑی والے شخص کو۔ عمر ابن لحی مراد ہے۔ عمر ابن لحی کیا کرتا تھا، حج کے موقع پر ایسی ٹیڑھی سی لکڑی لے رہتا تھا، اور حاجی لوگ آتے تھے اس میں پھنسا لیتا تھا، تو اگر کوئی جان گیا تو کہتا تھا رے لکڑی میں پھنس گیا، تو دے دیتا تھا واپس، اور نہیں جان پایا تو وہ سامان لے لیتا تھا۔
اس کو جہنم میں آپ نے دیکھا کہ یہ جو کر رہا ہے غصب کر رہا ہے. تو میں نے دیکھا اس میں صاحب المحجن خمدار ٹیڑھی لکڑی والے عمرو ابن لحی کو کیا دیکھا؟ یجر قصبہ فی النار، وہ اپنی اتڑی کو جہنم میں پکڑے، یجر کھینچ رہا ہے، ایسے پکڑے ہوئے کھینچے ہوئے ہے. وکان یسرق الحاج، وہ حاجیوں کا سامان چرا لیتا تھا، بمحجنہ، اپنی ٹیڑھی لکڑی سے. فإن فطن له، اگر اس کو سمجھ جایا جاتا، قال انما تعلق بمحجنی، کہ وہ سامان میرے ٹیڑھی لکڑی پہ لٹک گیا. وإن غفل عنہ، اور اگر اس سے غفلت برتی جاتی، ذهب به، اسے لے کے گھر چلا جاتا اور گھر والوں کو کہتا لو آج مال ملا ہے. وحتى رأيت فيها صاحبة حرة، یہاں تک کہ میں نے جہنم میں اس بلی والی عورت کو دیکھا، التي ربطتها، جو بلی باندھے تھی، فلم تطعمها، اسے کھانا بھی نہیں دیتی تھی، ولم تدعها، نہ اسے چھوڑتی تھی، تاکل من خشاش، من خشاش، من خشاش تینوں ہے، من خشاش الارض، زمین کے کیڑے مکوڑے کو، حتی ماتت جوعا، یہاں تک کہ بلی مر گئی. ثم جیء بالجنت، پھر جنت لائی گئی، سامنے لائی گئی. وذلك حين رأيتموني، اور اس وقت جب تم لوگوں نے دیکھا تھا، تقدمت، میں آگے بڑھا، حتى قمت في مقامی، یہاں تک کہ میں اپنی جگہ پہ کھڑا ہوا. وَلَقَدْ مَدَدْتُ يَدِي، اور میں نے ہاتھ بڑھایا، ہاتھ بڑھا کے ایک آدھ انگور تو کھا لوں. وَأَنَا أُرِيدُ أَنْ أَتَنَاوَلَ مِنْ ثَمَرَتِهَا، میں چاہ رہا تھا کہ اس کا ایک آدھ پھل نوش کر لوں. لِتَنْظُرُوا إِلَيْهِ، تاکہ تم لوگ اسے دیکھو، بتاؤ تم کو کہ دیکھو، یا تم دیکھ بھی لو کہ دیکھو اللہ کے رسول جنت سے پھل کھا رہے ہیں. ثم بدا لی، لیکن مجھ کو یہ خیال آیا کہ اللہ افعل، مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے. کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ اصل ایمان بن دیکھے معتبر ہے، تمہارے ایمان بالغیب میں فرق نہ پڑے. رواہ مسلم، امام مسلم نے اس کو نقل کیا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.